برطانوی ماڈل اور جائیدادوں کی خرید و فروخت میں معاونت کرنے والی 33 سالہ روکسی اپنے اتارے ہوئے موزے اور جوتے فروخت کر کے ہر سال 1.5 کروڑ روپیہ کماتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پیروں کو غیر معمولی طور پر خوبصورت قرار دیا گیا ہے اور ان کے لاکھوں مداح ان کے موزے اور جوتے خریدتے ہیں۔ جب لوگوں نے ان کے پیروں کی تعریف کی تو روکسی کو خیال آیا کہ کیوں نہ وہ اپنے خوبصورت پاؤں سے وابستہ اشیاء فروخت کر کے رقم کمائے، اور اس کے بعد اس نے بہت سستی جرابیں خرید کر چند دن پہن کر انہیں مہنگے داموں فروخت کرنا شروع کر دیا۔ اب روکسی پہنی ہوئی جرابوں کا جوڑا 20 پاؤنڈ اور پسینہ بھرے جوتے 200 پاؤنڈ میں فروخت کرتی ہے۔ انسٹاگرام پر دیکھتے ہی دیکھتے ان کے 10,000 فالوورز جمع ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد روکسی نے کاروبار شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ایک مہینے میں وہ 8,000 برطانوی پاؤنڈ یا 15 لاکھ روپے کے لگ بھگ کما لیتی ہے۔ روکسی انسٹاگرام پر اپنے چہرے سے زیادہ پیروں کی تصاویر پوسٹ کرتی ہیں۔ روزی ایک روز پہننے کے بعد موزے فروخت کرتی ہے اور ایک ماہ پہننے والے جوتے بیچنے کے لیے ویب سائٹ کا سہارا لیتی ہیں، یہاں تک کہ ان کے پاؤں کے ایک انگوٹھے ہلانے کی ویڈیو بھی $100 کما لیتی ہے۔ پلیز سبسکرائب چینل 9 نیوز ویب ٹی وی اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو کلک دا بیل آئیکن۔ تھینکس۔